حدیث نبوی ہے، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تدعو العشاء ولو بکف من تمر فإنه تركه يحرم، رات کا کھانا ضرور کھاؤ خواہ تمہیں ردی کھجور کی مٹھی میسر ہو، کیونکہ رات کا کھانا ترک کرنے سے بڑھاپا جلدی آ جاتا ہے، کمزوری بہت جلدی طاری ہو جاتی ہے، 18 اور 19 گھنٹے کا وقفہ ہوتا ہے رات کے کھانے کے بعد۔ پہلے نمبر پہ تو یہ ہے کہ رات کا کھانا کھانے کے بعد 3 سے 4 گھنٹے بعد آپ سوئیے، اور کم از کم 500 قدم لازمی چلیے۔ اول تو زیادہ کوشش کیجئے، نہیں تو 500 قدم تو لازمی آپ چلیے۔ صبح جب آپ اٹھتے ہیں تو پھر شوگر میں، خون میں شوگر کا لیول جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے، اس سے کانسٹیپیشن بھی ہو سکتی ہے۔ رات کو کھانا کھانے کے بعد صبح جب اٹھتے ہیں کبھی بھی خالی پیٹ بیت الخلاء میں نہ جائیے، کچھ نہ کچھ کھا کے ضرور جائیے، جیسے شہد اور پانی کا استعمال کیجئے صبح خالی پیٹ، یا تربوز کا استعمال کریں، یا کھجور کے ملک شیک کا استعمال کریں، یا دودھ کا استعمال کریں، یا کسی بھی فروٹ کا استعمال کیجئے، تو پھر اس کے بعد آپ جائیے۔ اور سب سے اچھا تو پھر تلبینہ ہے، آپ چاہیں تو تھوڑا سا تلبینہ بھی صبح خالی پیٹ کھا سکتے ہیں۔